from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, जिस घर के बड़े झूठ बोलने लगे वो घर इंतशार का शिकार हो जाते हैं, वहां नए नए मसाइल जन्म लेते हैं। एक और बात, जब दो ग्रुप्स में इख्तिलाफात हो जाएं तो उनमें से कम एक ग्रुप तो जरा अक्ल का, हिकमत का सबूत दे। अगर दोनों ग्रुप ही सिर्फ जज्बात में हों और वो हिकमत का दामन छोड़ दें तो फिर वो मामला हल नहीं होता, बल्कि वो बढ़ता चला जाता है, वो झगड़ा तूल पकड़ता जाता है। इमरान खान साहब ने एक दिन पहले प्रेस के कुछ लोगों को बुलाकर ब्रीफ किया, करंट सूरत हाल पे बातचीत की, जिसमें उन्होंने ये बात राज अफशा किया कि रूस जाने का फैसला सिर्फ उन्हीं का नहीं था। उन्होंने फ़ोन किया जनरल बाजवा साहब को, उनसे पूछा कि मैं वहाँ जा रहा हूँ, तो उन्होंने कहा हाँ ठीक है, मैंने सब चेक कर लिया, सब चीज़ें ठीक हैं और तुम्हारा चूँकि पहले से वो था, अरेंज किया हुआ था, तो तुम जाओ। वो चले गए। अच्छा, यही बात जब वो दूसरी तरफ आए तो उन्होंने कह दिया बाजवा साहब ने कि नहीं, ये इसने सोलो फ्लाइट की है, इसने मुझसे पूछा नहीं, ये अपनी मर्जी से वहाँ चले गए, रूस चले गए। अच्छा, अब इससे क्या हुआ कि एक बड़ी बदमज़गी पैदा हो गई है। अच्छा, जरा सा झूठ आपके सारे सच को खराब कर देता है। आपका हर एक्शन जो होता है ना, वो फिर क्वेश्चनेबल हो जाता है। अब इमरान और फौज के दरमियान में वो जंग शुरू होती नजर आ रही है जो खुदा करे कि ना हो, कि आप एक झूठ बोलेंगे तो मैं दो सच बोलूंगा। नुकसान किसका? पाकिस्तान का। फायदा किसका? करप्ट लोगों का, नून लीग का, जरदारी का, मुल्ला जी का, इनका फायदा। मसला ये है कि झूठ का मुकाबला भी आप सिर्फ सच बोलकर ही कर सकते हैं ना, और तो कोई दूसरा तरीका नहीं होता। जबकि आप इस हकीकत को जानते हैं कि झूठ कमज़ोर लोग बोलते हैं, स्ट्रांग लोग झूठ नहीं बोलते हैं। अच्छा, दुआ कीजिए कि ये मामला जो है ये यहीं पे दब जाए। अब बाजवा साहब इनको कोई जवाब ना दें। मैं इस मौजू पे बहुत सारे पहलू नित नए एंगल से आपके सामने रख सकता हूँ, लेकिन मैं नहीं करूँगा ऐसा। क्यों? उसकी वजह आप समझ सकते हैं कि इससे फ़ायदा कम, नुकसान ज़्यादा होगा। और मैं, अगर आप हकीकत में पूछें, मैं दोनों के ख़िलाफ़ हूँ, मैं दोनों से नाराज़ हूँ। देखिए, पहली बात ये कि बाजवा साहब को झूठ नहीं बोलना चाहिए था, किसी भी सूरत में झूठ नहीं बोलना चाहिए था। दूसरी बात यह कि इमरान खान जो हैं उनको खामोश हो जाना चाहिए था। अगर उन्होंने झूठ बोला था तो उसका जवाब नहीं देना चाहिए था। हो सकता है उन्होंने इस मसलियत के तहत ये बात की हो कि पाकिस्तान का इमेज, या हमें तो शुरू से यही डराया, धमकाया, सिखाया, पढ़ाया, दिखाया गया है कि अरे मुल्की मफाद के लिए जो है ना खामोश हो जाओ वरना नुकसान हो जाएगा। इस बुनियाद पे जो शरीफ लोग होते हैं वो तो खामोश हो जाते हैं, बदमाश अपना काम कर जाते हैं। ये तो एक प्रैक्टिकल चीज़ हमने देखी है। लेकिन फिर दोबारा मैंने आपसे कहा ना, एक तो मसला ये है कि मज़हब ये कहता है कि अमीरुल मोमिनीन से ये तक पूछ लो कि ये चादर कहाँ से आई। मज़हब ये कहता है। कल्चर क्या कहता है? हमारा कल्चर ये कहता है, अरे तुमने चचा जान से ये सवाल पूछ लिया, तुम बोलते बहुत हो, तुम सवाल बहुत पूछते हो। किसी बड़े के आगे ज़्यादा देर बोलना भी नाजायज़ समझा जाता था। तो उस कल्चर के लोग हैं, तो इसका ख्याल रखना चाहिए। अच्छा, इस मौजू को यहीं छोड़ दीजिए। इसके नए नए पहलू ढूंढने के बजाय मैं आपको दो अच्छे से शेर सुनाता हूँ, वो एंजॉय कीजिए और इसको यहीं स्टॉप कीजिए। शेर देखिए कि उसकी महफिल में वही सच था वो जो कुछ भी कहे। उसकी महफिल में वही सच था वो जो कुछ भी कहे। हम भी गूंगों की तरह हाथ उठा देते थे, हम भी गूंगों की तरह हाथ उठा देते थे। हम भी अब झूठ की पेशानी पे बोसा देंगे, हम भी अब झूठ की पेशानी पे बोसा देंगे। तुम भी सच बोलने वालों को सजा देते थे। इस
موضوع کو یہیں پہ چھوڑ دیجیے. عمران خان صاحب نے ایک اور بہت اہم پوائنٹ پہ بات کی جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا کہ نواز شریف دھوکہ دے کے اس ملک سے گیا تھا, باہر بیٹھ کے اس نے جو ہے پاکستان کے خلاف بہت کام کیا ہے, اگر وہ واپس آیا تو میں اس کو اترنے نہیں دوں گا. یہ بہت بڑی بات انہوں نے کہی ہے. میں نے 2 ویڈیو پہلے اگر آپ جا کے دیکھیے گا کہا تھا کہ یہ ان کو پاسپورٹ ابھی نہ دیں نہ بلائیں, کیونکہ ان کے آنے سے ایک اور مسئلہ پیدا ہو جائے گا اور ان کی جان کو بھی خطرہ ہو جائے گا, جو اتنا اہم نہیں ہے کہ خطرہ ہو یا نہ ہو, لیکن ملک میں تو کیوس پھیل سکتا ہے, تو ان کو نہ بلائیے ابھی. یہ ایک میری ہمبل سی رائے تھی. اچھا, عمران خان اگر وہ لوگوں سے کہہ دے کہ ایئرپورٹ چلو وہ آ رہا ہے, مجرم آ رہا ہے, تو یقین کیجئے لوگ چلے جائیں گے, رن وے تک پہ گھس جائیں گے, اور وہاں تک پہنچنے کے لیے کئی گھر جو ہے وہ اجڑ جائیں گے. یہ بات کیا عدلیہ کی سمجھ میں نہیں آتی, فوج کی سمجھ میں نہیں آتی, شہباز شریف کی سمجھ میں نہیں آتی. اور اب شہباز شریف, حمزہ شریف اور فلانے بدماش اور مریم نواز, اب وہ سب اور زیادہ پنجے تیز کریں گے عمران خان کی طرف. اچھا, اب آئیے ایک اور اہم پوائنٹ کی طرف کہ اس پہ غور کیجئے, سوچئے, لوگوں سے بات کیجئے, ایک رائے عامہ ہموار کیجئے. اس پوائنٹ پہ بہت اہم پوائنٹ ہے, اس کو ٹاک آف دا ٹاؤن, ٹاک آف دا کنٹری بنا دیجئے. وہ یہ ہے کہ جو الیکشن کمشنر ہیں سلطان سکندر راجہ صاحب, وہ نون لیگ اور آرمی کے کہے پہ چل رہے ہیں. اچھا, وہ نواز شریف کے ایک بہت قریبی دوست جو ان کے ساتھ مال وال بناتے رہے, ان کے داماد ہیں, اور آرمی نے ان کے نام کو اوکے دیا تھا کہ جی ہاں یہ اچھا بندہ ہے لگا دو, اور آج کل وہ آرمی کے کہنے پہ خوب کام کر رہے ہیں. انہوں نے ابھی بیان دیا ہے کہ الیکشن 2023 میں ہوں گے, اگست میں. اچھا, دیکھیے حالات کہاں جا رہے ہیں, اب وہ بیان کیا دے رہے ہیں. اچھا, یہ صاحب جو ہیں یہ فوج کے اور اس کے بالکل تعلق میں ہیں, ان کے خلاف ریفرنس دائر کیا ہے پی ٹی آئی نے عدالت میں. اب مسئلہ یہ ہے کہ عدالت بھی تو نون لیگ کی جیب میں ہے, قوت بھی فوج کے پاس ہے, فوج کے کنیکشن سے یہ سب چیزیں ہلتی ہیں. یار اب میں ان کو چھپاتا پاتا نہیں, میں سیدھا کہہ دیتا ہوں فوج یا باجوہ صاحب, جنرل صاحب, جو بھی ہے عزت و احترام کے ساتھ کہہ دیجئے. وہ بہت گزر گیا کہ وہ ہم بہت لیپا پوتی کی ہے یار, ہم نے فوج کی بہت لیپا پوتی کی ہے, بہت غلط باتیں لوگوں سے سنی, لیکن انف از انف. اب بالکل یار اینڈ پہ آپ لے آئے ہیں صورتحال کو. اچھا, تو اب یہ اگر یہ چاہیں گے تو وہاں سے وہ جو ہے وہ فورن فنڈنگ کیس جو ہے نا, اس کو ایک ایسی شکل دلوائیں گے کہ پوری پارٹی فارغ, عمران خان فارغ, یہ سب فوج کے اور عدلیہ کے اختیار میں ہے. پاکستان میں اس سے کیا ہوگا, بہت بڑے پیمانے پہ اب تری پھیلے گی. میں ابھی سے آپ کو بتا دوں, وہ اس وقت ایک پاور بن چکا ہے, وہ ایک آتش فشاں ہے جو پھٹنے کو تیار ہے. کیا عدالت کو نظر نہیں آ رہا, فوج کو نظر نہیں آ رہا؟ اگر نظر نہیں آ رہا تو آپ کے نصیب اچھے نہیں ہیں, اور اس ملک کے نصیب تو کب سے سوئے ہوئے ہیں, جب سے لیاقت علی خان سوئے ہیں آج تک یہ نصیب سوئے ہوئے ہیں. جو آ رہا ہے اپنے مفاد کو دیکھ رہا ہے, اپنی لے پہ گا رہا ہے اور جا رہا ہے. اچھا, اب اس سلسلے میں جو ہے یہ سکندر جو ہیں ان کو ہٹانا چاہیے, اور عدلیہ میں اب وہ مرحلہ آ گیا مریض کے لیے, اب صرف دوا نہیں, دعا ہی اثر کر جائے تو کر جائے. دعا کیجئے کہ عدلیہ کے چیف, فوج کے چیف, ان کے دل میں اللہ تعالیٰ یہ بات ڈال دیں کہ دیکھو فیصلہ وہ کرو جو پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے ہو, تمہاری انا کے لیے نہیں ہو, تمہارے پیسہ کمانے کے لیے نہیں ہو, تمہارا عہدہ بڑھانے کے لیے نہیں ہو, کسی سے دبنے کے لیے نہیں ہو, پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے ہو. آپ اگر میری یہ بات صحیح سمجھتے ہیں تو اس کو اپنی حد تک محدود مت کیجیے گا, یہ فرض ہے آپ کا. آپ اس کو شیئر کیجئے گا, دوستوں سے کہیے گا کہ وہ بھی اس کو شیئر کریں, مختلف گروپس میں شیئر کیجئے, اس پہ بات چیت کرنا شروع کیجئے کہ الیکشن کمشنر جو ہے اس کو ہٹانا کتنا ضروری ہے. وہاں پہ نیوٹرل ایک صاحب دماغ آدمی اگر ان کی بھی فیور کا ہو تو کم سے کم اتنا تو ہو کہ پاکستان کے لیے ذرا سا سوچ لیا کرے. اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.